अस्सलामुअलैकुम, इकरा टीवी के साथ मैं हूं सहर खालिद। नजर डालते हैं सबसे पहले हेडलाइंस पर। रूस खुलकर अमेरिका के सामने आ गया। रूस के वजीर खारजा सरगेई लावरोव ने कहा है कि अमेरिका डॉलर तनज़्ज़ुली का शिकार है, जिसकी वजह से आलमी मार्केट में डॉलर की इजारादारी अब खत्म होने लगी है। तुर्की के सदर रजब तैयब उर्दुगान ने तुर्की पर आयद इक्तिसादी पाबंदियों के जवाब में अमेरिकी मसनूआत के बाइकॉट का ऐलान किया है। आलमी बैंक ने गजा की पट्टी के अवाम की बहबूद और बहाली के लिए $17 मिलियन की इमदाद पैकेज की मंजूरी दे दी। अमेरिका के ना खत्म होने वाली जंगी जुनून का सिलसिला जारी। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने साल 2019 के लिए पेंटागन की रिकॉर्ड 716 अरब के बजट की मंजूरी दे दी। अमेरिका और चीन के ताल्लुकात में कशीदगी बढ़ने लगी। अमेरिका की जानिब से रिकॉर्ड दिफाई बजट की मंजूरी पर चीन की जानिब से शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर दिया गया। बरतानवी दारुल हुकूमत लंदन में मोटरवे पर बच्चों से भरी वैन उलट गई, जिसके नतीजे में 41 बच्चे जख्मी हो गए, जबकि कई की हालत नाजुक है। मॉस्को की फजाएं पाकिस्तान के कौमी तराने से गूंज उठी। सफारत खाने में यौम आज़ादी की मुनासबत से इंतहाई शानदार तकरीब का इनकाद किया गया। इटली में अफसोसनाक हादसा, हाईवे पर पुल गिर गया, 22 अफराद हलाक और मुतअद्दिद जख्मी हो गए। हलाकतों में इजाफे का भी खदशा। हेडलाइंस आपने जानी, मजीद तफसीली खबरें एक मुख्तसर से वक्फे के बाद। रूस खुलकर अमेरिका के सामने आ गया। रूस के वजीर खारजा सरगेई लावरोव ने कहा है कि अमेरिकी डॉलर तनज़्ज़ुली का शिकार है, जिसकी वजह से आलमी मार्केट में डॉलर की इजारादारी अब खत्म होने वाली है। बैनुल-अक़वामी खबर रसां इदारे के मुताबिक रूस के वज़ीर ख़ारजा सरगेई लावरोव ने अपने तुर्क हममनसब से अंकारा में मुलाकात की, जिसके बाद दोनों रहनुमाओं ने अमेरिका की मुतसबाना पॉलिसियों और तुर्की पर इक़्तिसादी पाबंदियों से पैदा होने वाली सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया। मुलाकात के बाद मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए रूसी वज़ीर ख़ारजा का कहना था कि अमेरिका के गलत फैसलों के बाइस डॉलर तनज़्ज़ुली की जानिब गामज़न है और यही सूरत हाल बरकरार रही तो बहुत जल्द डॉलर का आलमी मार्केट से खात्मा हो जाएगा। रूस अब तुर्की और दीगर ममालिक के साथ तिजारत के लिए कौमी करेंसी में लेन देन के रास्ते तलाश कर रहा है। इस मौका पर तुर्क वज़ीर ख़ारजा ने रूसी हममनसब की आमद पर शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि अब तुर्की ने भी अमरीकी डॉलर को तर्क करके मकामी करेंसी में तिजारत करने का आगाज कर दिया है। तुर्की के सदर रजब तैयब उर्दुगान ने तुर्की पर आयद इक्तिसादी पाबंदियों के जवाब में अमरीकी मसनूआत के बाइकॉट का ऐलान कर लिया। बैनुल-अक़वामी खबर रसां इदारे के मुताबिक तुर्की ने अमेरिका की जानिब से आयद इक़्तिसादी पाबंदियों के खिलाफ कमर कस ली है। इस हवाले से तुर्की के सदर रजब तैयब उर्दुगान ने कहा कि मगरूर अमेरिका का मुंह तोड़ जवाब देने के लिए अब आवाम को भी आगे आकर अमेरिकी मसनूआत को खैरबाद कहना होगा और अमेरिका के तैयार करदा बरकी मसनूआत समेत इन तमाम चीज़ों का बायकाट किया जाएगा जिस पर मेड इन अमेरिका तहरीर हो। तुर्क सदर ने अपने एक बयान में कहा कि अमेरिकी मसनूआत के बायकाट से हमें कोई नुकसान नहीं होगा, क्योंकि दुनिया में हर चीज़ का मुतबादिल मौजूद है। अगर अमेरिकी मोबाइल आईफोन है तो मार्केट में सैमसंग भी मौजूद है, इसलिए अमेरिकी प्रोडक्ट को छोड़कर हमें दूसरे ममालिक की तैयार करदा मुतबादिल मसनूआत को अपनाना होगा। रजब तैयब उर्दुगान का कहना था कि मुल्की करेंसी की कदर की बहाली और मैशत के फ़रोग के लिए 4 ममालिक से मकामी करेंसियों में तिजारत के साथ दीगर इनकलाबी इक़दामात कर रहे हैं।
عالمی بینک نے غزہ کی پٹی کے عوام کی بہبود و بحالی کے لیے $17 ملین کے امدادی پیکج کی منظوری دے دی۔ مقبوضہ بیت المقدس NNI عالمی بینک کی طرف سے فلسطین کے محصور علاقے غزہ کی پٹی کے عوام کی بہبود بالخصوص نوجوانوں کی بحالی کے لیے $17 ملین کے امدادی پیکج کی منظوری دی ہے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق عالمی بینک کی طرف سے غزہ کے لیے منظور کردہ گرانٹ نوجوانوں کے لیے روزگار اور دیگر منصوبوں پر خرچ کی جائے گی۔ اس رقم سے غزہ کی پٹی کے 4400 نوجوانوں کو روزگار فراہم کیا جائے گا۔ پروجیکٹ کے تحت ملازمت کے مواقع مرد و خواتین میں مساوی رکھے گئے ہیں۔ یہ رقم غزہ کی پٹی میں امدادی اداروں اور غیر سرکاری NGOs کے ذریعے صحت، تعلیم، معذوروں کی بحالی اور عمر رسیدہ افراد کی بہبود پر صرف کی جائے گی۔ غزہ کی پٹی کے نوجوانوں کے لیے منظور کردہ عالمی بینک کی امدادی رقم کے ذریعے انٹرنیٹ پر روزگار کے مواقع بھی شامل ہیں۔ آن لائن روزگار کے 750 مواقع پیدا کیے جائیں گے۔ منصوبے کے تحت 18 سے 34 سال کے نوجوانوں کو روزگار اور چھوٹے پیمانے پر کاروبار کے لیے امداد فراہم کی جائے گی۔ امریکہ کے نہ ختم ہونے والی جنگی جنون کا سلسلہ جاری۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے سال 2019 کے لیے پینٹاگون کے ریکارڈ 716 ارب کی بجٹ کی منظوری دے دی۔ مختص رقم امریکی عسکری اہلکاروں کو آتشی قوت فراہم کرے گی۔ 69 ارب ڈالر کی رقم بیرون ملک افغانستان، شام، عراق، صومالیہ وغیرہ کے لیے مختص ہے۔ اہلکاروں کی تنخواہوں میں 2.6% کا اضافہ کیا گیا ہے۔ بین الاقوامی میڈیا کے مطابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے سال 2019 کے لیے وزارت دفاع پینٹاگون کے ریکارڈ بجٹ پر دستخط کر دیے ہیں، جس کا حجم 716 ارب ڈالر ہے۔ نیو یارک میں فورٹ ڈریم عسکری اڈے میں ہونے والی تقریب کے دوران ٹرمپ کا کہنا تھا کہ مختص کی گئی رقم امریکی عسکری اہلکاروں کو ایک آتشی قوت فراہم کرے گی، جس کو ان کو کسی بھی مشن میں جلد اور فیصلہ کن کامیابی کے لیے ضرورت ہے۔ ٹرمپ کے دستخط کردہ دفاعی بجٹ میں 69 ارب ڈالر کی رقم بیرون ملک افغانستان، شام، عراق، صومالیہ وغیرہ میں جاری کارروائیوں کے لیے ہے۔ مسلح افواج کے اہلکاروں کی تنخواہوں میں 2.6% کا اضافہ بھی کیا گیا ہے۔ ان کے علاوہ بحریہ، فضائیہ اور دفاعی میزائل نظام کو جدید بنانے کے لیے بھی اربوں ڈالر رکھے گئے ہیں۔ جہاں تک خلائی فورس کا تعلق ہے تو اس کی تشکیل کے لیے علیحدہ سے فنڈنگ کی ضرورت ہے، جس کی کانگریس سے منظوری ناگزیر ہے۔ ٹرمپ کے مطابق فضائیہ، بحریہ اور زمینی افواج کے ساتھ اب خلا بھی لڑائی کا میدان بن چکا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ چین نے بھی اپنی مسلح افواج میں ایک نئی شاخ قائم کی ہے جو خلا میں اس کے عسکری پروگرام کی نگرانی کر رہی ہے۔ تاہم امریکی صدر نے روس کی خلائی فورس کا ذکر نہیں کیا جو کئی برسوں سے موجود ہے۔ ٹرمپ کے مطابق خلا میں محض امریکی وجود کافی نہ ہوگا بلکہ خلا میں امریکی غلبہ ہونا چاہیے۔ برطانوی دارالحکومت لندن میں موٹر وے پر بچوں سے بھری وین الٹ گئی، جس کے نتیجے میں 41 بچے زخمی ہو گئے جبکہ کئی کی حالت نازک ہے۔ برطانوی میڈیا کے مطابق لندن کے موٹر وے پر چلتی وین اچانک الٹ گئی، جس کے باعث بس میں سوار 41 بچے زخمی ہوئے جبکہ متعدد کی حالت نازک بتائی جاتی ہے۔ مقامی میڈیا کے مطابق حادثے میں زخمی ہونے والے بچوں کو اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے، جہاں انہیں طبی امداد فراہم کی جا رہی ہے اور قریبی اسپتال میں ایمرجنسی بھی نافذ کر دی گئی۔ حادثے کے فوراً بعد موٹر وے پر شدید ٹریفک جام ہوگی اور گاڑیوں کی روانی رک گئی، جبکہ حکام کی جانب سے حالات کا جائزہ لیا جا رہا ہے اور فوری طور پر اقدامات بھی کیے جا رہے ہیں۔ پولیس کا کہنا ہے کہ حادثے کا شکار ہونے والی بس کو خاص قسم کے آلے کے ذریعے کاٹ کر بھی بچوں کو ریسکیو کیا گیا ہے۔ حادثے کا شکار ہونے والے بس ڈرائیور کو بھی اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے، جبکہ جائے حادثے کو گھیرے میں لے کر مزید تحقیقات کر رہے ہیں۔ فی الوقت نیوز بلیٹن سے اتنا ہی۔ مزید تفصیلات اور اپڈیٹس جاننے کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ اکتا tv.pk۔